तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। लौंग के एक दाने पर ये ख़ास अमल कर लीजिए। ये अमल इतना ख़ास है कि वो बंदा जो गरीब है, वो बंदा जो मालदार बनना चाहता है, या वो बंदा जो ये समझता है कि उस पर नज़रे बद के मामलात हैं, जो ये सोचता है कि उसके ऊपर या उसके किसी अपने के ऊपर या उसके घर वालों के ऊपर जादू, जिन्नात या नज़रे बद के असरात हैं, यानी कि पहले उसके पास ज़्यादा पैसे थे, कमाई में बरकत थी, रिज़्क़ में बरकत थी, अब तनख्वाह आती है, घर में पैसा आता है, लेकिन कहाँ लगता है समझ नहीं आता। महीना ख़त्म होने से पहले ही बेबरकती का आलम हो जाता है, यानी कि पैसे ख़त्म हो जाते हैं और महीने के आखिर आने तक तंग दस्ती का सामना करना पड़ता है। अगर आप जादू से, जिन्नात से, नजरे बद से, हसद से, बेबरकती से, बीमारियों से, मुश्किलात से आप चाहते हैं कि बचे रहें, आप लौंग के इस एक दाने को अपने पर्स में रखें, क्योंकि पर्स हमेशा इंसान की जेब में रहता है, हर वक्त साथ साथ रहता है, और जब तक दम किया हुआ लौंग आपके साथ साथ रहेगा, आप जादू, जिन्नात, हसद, नजरे बद, मुश्किलात, परेशानियों से, मुसीबतों से, बेबरकती से इंशाअल्लाह ताला बचे रहेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से आप हिफाजत में रहेंगे, आपके रोज़े रिज़्क़ में खूब बरकतें होंगी, क्योंकि ये लौंग हमेशा आपके साथ रहेगा। मेरा यकीन माने, मेरी बात को सुने, ध्यान से समझें। इस लौंग की आपके पर्स में मौजूदगी की वजह से आपके पैसों में बरकत होगी, आपके घर में बरकत आएगी, और ये बरकत कभी ना ख़त्म होने वाली होगी। आप चाहते हो कि आपके पास मालो दौलत आए, अगर आपके ऊपर कर्जा है तो कर्जा उतर जाए, कर्जा न चढ़े और गैब से कर्ज अदा हो जाए, आपको किसी चीज़ की कमी ना रहे, आपको किसी चीज़ की परेशानी ना रहे। आप चाहते हो कि रिज़्क़ में बरकत हो, यानी कि पैसे घटे नहीं बल्कि जो पैसे हैं उसमें घर के सारे मामलात चल जाएं, सारे काम अच्छे से हो जाएं। आप चाहते हो आपके घर की तमाम ज़रूरतें अच्छे से पूरी हो, आपके तमाम मामलात बन जाएं, आप सेविंग भी करना चाहते हैं, आप दौलतमंद बनना चाहते हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये अमल आपके लिए है। बेरोजगारी, बेऔलादी, बेजा मुकदमाबाजी, कारोबारी मसाइल, किसी भी हवाले से आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप ये अमल कर लें। अपनी खुद की हिफाजत के लिए, आपके अपनों की हिफाजत के लिए ये अमल बहुत मुजर्रब है। इस लौंग पर, एक लौंग पर जिस तरीके से मैं अमल बताऊंगा, आप करके अपने पास रख लीजिए। आपके पैसों में बरकत भी रहेगी, आपकी जिंदगी शान शौकत से गुजरेगी, आपके आसपास दौलत ही दौलत रहेगी। यकीन के साथ इंशाल्लाह जो ये अमल करेगा उसकी हर हाजत पूरी होगी इस अमल की बरकत से। इज्जत, दौलत, शोहरत हर कोई चाहता है आजकल। आप चाहते हो कि आपके पैसों में हिफाजत रहे तो आप ये अमल कर लीजिए। मैं अमल की जानिब बढ़ूंगा, उससे पहले आपको बताते चलूं कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको बता दें, इस चैनल पर आपकी बहुत ज़रूरत की वीडियोस आती रहती हैं, इसलिए आप सब हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ जाएं। इससे होगा ये कि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचेंगी, आप हमसे जुड़े रहेंगे। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लीजिए। इससे होगा ये कि आने वाली हमारी तमाम ज़रूरत की वीडियोस जो इस चैनल पर अपलोड होंगी इंशाअल्लाह, उसकी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे और उनसे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। इस प्यारी सी वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को
دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، یہ بالکل فری ہے، آپ کو کچھ نہیں جائے گا ایک ویڈیو کو لائک کرنے سے، لیکن آپ کے لائک کرنے سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، ابھی دل سے لائک کر دیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا حوصلہ ضرور بڑھائیں۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، ایک آخری کام آپ کو ضرور کرنا ہے، اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ جی ہاں، بہت محنت سے ہم نے آپ تک یہ ویڈیو پہنچایا، یہ ویڈیو بنا کر آپ تک دیا، آپ کا کام ہے کہ اس ویڈیو کو آگے پھیلائیں اور لوگوں تک پہنچائیں، اس لیے کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک، اپنے فیملی ممبرز میں ہی، اپنے رشتہ داروں میں، دوستوں میں، پڑوسیوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، کیونکہ کسی کا بھلا ہوگا، اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو کچھ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں ہمیں وظیفہ اثر نہیں کیا، ہم نے کیا، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ وظیفہ ٹھیک سے نہیں کرتے، کوئی نہ کوئی چیز آپ سے چھوٹ جاتی ہے، کوئی چیز رہ جاتی ہے، جس وجہ سے وظیفے میں آپ کو فائدہ نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ اس ویڈیو کو پورا آخر تک دیکھنا ہے، اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ایک ایک بات اچھے سے سمجھ میں آئے گی، اور آپ صحیح طریقے سے ساری چیزیں سمجھ کر، وظیفے کو صحیح طریقے سے کرنے کا طریقہ جان کر تب آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اس لیے ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھیے۔ آئیے ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ وظیفہ ہمیں کس دن کرنا ہے۔ تو آپ یہ وظیفہ جمعے کے دن کر سکتی ہیں، شنیچر کے دن بھی کر سکتی ہیں، اتوار کے دن، پیر شریف کے دن یعنی سوموار کے دن، منڈے کو بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ منگل کو بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، بدھ کو اور جمعرات کو بھی یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، پورے ہفتے میں کوئی بھی دن ہو، پورے 7 ڈیز میں آپ کسی بھی دن کر لیں، ہفتے کا کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی مہینہ ہو، مہینے کا کوئی بھی ہفتہ ہو، ہفتے کا کوئی بھی دن ہو، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ یہ چیز آپ نے سمجھ لی کہ آپ کو کس دن یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اسی طرح سے ایک سوال یہ بھی ہوگا کہ رضوان بھائی، یہ وظیفہ ہمیں کس ٹائم کرنا ہے؟ تو وقت سمجھ لیں، آپ یہ عمل کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، آپ فجر کے وقت بھی کر سکتے ہیں، ظہر کے وقت بھی کر سکتے ہیں، عصر کے وقت، مغرب کے وقت یا عشاء کے وقت، دن میں یا رات میں، صبح میں یا شام میں، آپ جب چاہیں یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، یعنی کہ پورے 24/7 میں، آپ کبھی بھی 24 گھنٹے میں اور 7 دن میں کسی بھی دن، کسی بھی ٹائم آپ یہ عمل کر سکتی ہیں۔ بڑا ہی آسان طریقہ ہے اس عمل کو کرنے کا۔ تو آپ نے یہ بھی جان لیا، یہ بھی سمجھ لیا کہ آپ کو کس دن اور کس ٹائم یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ یہ عمل اس وقت کیجئے گا جب آپ کے پاس سناٹا ہو، شانتی ہو، جی ہاں، آپ کے پاس تنگ کرنے والا، شور کرنے والا کوئی نہ ہو، آپ کا دھیان بھٹکانے والا کوئی نہ ہو۔ یا کوشش کیجئے گا ایسے کمرے میں، بلکہ ایسے کمرے میں اور ایسے ٹائم کیجئے گا کہ جب وہاں کوئی نہ ہو، اکیلے بیٹھ کر یہ عمل کیجئے گا۔ یاد رہے یہ عمل آپ کو ناپاکی میں نہیں کرنا ہے اور بنا وضو کے نہیں کرنا ہے، یعنی کہ جب آپ یہ عمل کریں تو آپ پاک و صاف ہوں، یعنی آپ ایسی حالت میں ہوں کہ آپ نماز پڑھ سکتے ہوں، ٹھیک ہے، اور بنا وضو کے نہ ہو، بلکہ وضو ہو۔ اب چاہے آپ کا وضو پہلے سے ہو تو اچھی بات ہے، وضو پہلے سے نہ ہو تو آپ پہلے اچھے سے وضو کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو یہ عمل کرنا ہے، آپ یہ عمل کہیں بھی بیٹھ کر سکتے ہیں، بہتر ہوگا آپ مصلی پر، جائے نماز پر بیٹھ کر یہ عمل کریں، ٹھیک ہے، اور بہتر ہوگا اس جگہ کریں جہاں بیٹھ کر آپ گھر میں نماز پڑھتے ہوں۔ اگر وہاں نہ کر سکتے ہو تو آپ مصلی پر کر لیں، چٹائی پر کر لیں، آپ بستر پر کر سکتے ہیں، بیڈ پر، تخت پر، چوکی پر، چارپائی پر، صوفے پر، کاؤچ پر، کہیں بھی آپ یہ عمل بیٹھ کر کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر آپ کو بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے۔ اب آپ کو کیا لے لینا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، یہ سب ہم جانیں گے۔ اس سے پہلے ہم آپ کو ایک بڑا ہی پیارا، بہت ہی پیاری سی بات بتاتے چلیں کہ اس ویڈیو میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، ہمارے ساتھ شامل ہوں گے، اس لیے آپ بھی اگر اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو اس دعا میں ضرور شامل رہیں۔ جی ہاں، ہم بڑی ہی پیاری دعا کرنے جا رہے ہیں جس میں ہزاروں اللہ کے بندے انشاءاللہ شامل رہیں گے، تو آپ بھی اس دعا میں ضرور شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے، کیونکہ ہزاروں اللہ کے بندے آمین کہیں گے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین،
کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں آپ سبھی ہر دعا پر آمین ضرور کہیے گا، اور دعا پوری ہونے کے بعد کامنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے، کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں مولا، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں مولا تعالی، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ یا اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما، ہمارے پیر و مرشد کی، اساتذہ کی، سب کی بے حساب مغفرت فرما مولا تعالی۔ ہمارے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما مولا تعالی۔ جتنے بھی مسلمان اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں مولا تعالی، ان سب کے دلوں میں، ہماری دلوں میں، ساری دنیا کے مسلمانوں کی دلوں میں جو بھی نیک و جائز حاجتیں ہیں مولا تعالی، ان سب کی ہر نیک و جائز حاجات کو پورا فرما مولا تعالی۔ جس کی جو بھی جائز مرادیں ہیں مولا تعالی، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں سب کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما یا اللہ عز و جل۔ جس کی جو ضروریات ہو مولا تعالیٰ، ان کی ضرورتوں کو پورا فرما، ان کی تمناؤں کو پورا فرما مولا تعالیٰ۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما مولا تعالیٰ۔ جو جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا فرما بردار و خدمت گزار بنا مولا تعالیٰ۔ جن کے والدین باحیات ہیں، زندہ ہیں مولا تعالیٰ، انہیں اچھی صحت والی، برکت والی لمبی زندگی عطا فرما مولا تعالیٰ۔ جن کے والدین ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی بے حساب مغفرت فرما مولا تعالیٰ۔ ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں عطا فرما مولا تعالیٰ۔ جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو نوکری کے لیے پریشان انہیں اچھی منچاہی نوکری عطا فرما مولا تعالیٰ۔ جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، قرض تلے دبے ہوئے ہیں مولا تعالیٰ، انہیں غیب سے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قرض سے سبکدوشی عطا فرما مولا تعالیٰ۔ جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہے ان کے رزق حلال میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ جن کی دکانیں ہیں، جن کا کاروبار ہے، جو جس بھی جائز حلال کام میں لگے ہوئے ہیں مولا تعالیٰ، ان کے اس جائز حلال کام میں برکتیں عطا فرما مالک و مولا عز و جل۔ جو میرے بھائی بہن شادی کے لائق ہو چکے ہیں، جتنے بھی دنیا بھر کے مسلمان جو شادی کے لائق ہو چکے ہیں، جن کی شادیاں نہیں ہو رہی، جن کے رشتے نہیں ہو پا رہے مولا تعالیٰ، ان کے لیے غیب سے اچھے رشتے کے اسباب پیدا فرما مولا تعالیٰ، اور غیب سے شادیوں کے انتظامات پیدا فرما، شادیوں کے اسباب پیدا فرما مولا تعالیٰ۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ ہم گناہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، الہی خیر کردانی بحق شاہ جیلانی۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ ہم سب ہم مہک مدینے میں، اور زباں پہ جاری ہو کلمہ حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور آپ سب جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے،
क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं। तो कमेंट बॉक्स में आप सब आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हम ये जान रहे थे कि हमें वजीफे में क्या पढ़ना है, कैसे करना है ये अमल हमको। तो अमल करने के लिए आपको बैठ जाना है जैसे हमने बताया बिल्कुल वैसे, और सबसे पहले आपको लौंग का एक दाना ले लेना है और उस दाने को अपने सामने आप किसी चीज पर रख लीजिए। आप जिस हाजत के लिए, जिस मकसद के लिए ये अमल कर रहे हैं उसको अपने जहन में रखिए, अपने दिमाग में, दिलो दिमाग में रखिए, उसके बारे में सोचिए और पूरे ध्यान से, तवज्जो के साथ, फोकस के साथ आप ये अमल करें, कंसंट्रेट होकर और यकीन के साथ ये अमल करें इंशाअल्लाह कि मुझे ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो आपको लौंग का दाना सामने रख लेना है। उसके बाद आप आँखों को बंद कर लें, ठीक है। आँखों को बंद करने के बाद सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार आप कोई सी भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, जो भी दुरूद पाक आपको याद हो या जो आपका दिल चाहे। बेहतर होगा आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी आप सबको याद होगी, आप सब नमाज में पढ़ते होंगे। हम आपको एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़कर भी सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये दुरूद इब्राहिमी हमने आपको पढ़कर सुनाया। आप ये दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं या आप इतना भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इस तरह पढ़ लें 3 बार तो भी आपका ये भी एक दुरूद पाक है। वजीफे में आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये 3 बार आपका दुरूद पाक हो जाएगा। या आप ये दुरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं, ये भी एक छोटी दुरूद पाक है, ये भी एक मुख्तसर दुरूद पाक है। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, ये आप पढ़ सकते हैं। आपको कितनी बार पढ़ना है? 3 बार। 3 बार से ज़्यादा भी आप पढ़ना चाहें तो 5 बार, 7 बार, 11 बार या और ज़्यादा बार आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो 3 बार आपको दुरूद पाक पढ़ लेना है। आप देखकर भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको 100 बार अल्लाह ताला के इन 2 नामों को इस तरह से पढ़ना है। आपको पढ़ना है या अल्लाहु या गनिय्यु, या अल्लाहु या गनिय्यु, ठीक है। या अल्लाहु या गनिय्यु ये मिलाकर पढ़ेंगे तो 1 बार हुआ। या अल्लाहु या गनिय्यु ये 1 बार हो गया। या अल्लाहु या गनिय्यु ये 2 बार हो गया। या अल्लाहु या गनिय्यु ये 3 बार। या अल्लाहु या गनिय्यु ये 4 बार। या अल्लाहु या गनिय्यु ये 5 बार। ऐसे ही आपको पूरे 100 टाइम्स यानी कि 100 बार पढ़ना है। 100 बार को एक तस्बीह कहते हैं। तो आप एक तस्बीह यानी 100 बार पढ़ लीजिए, 100 मरतबा। तो 100 टाइम्स या अल्लाहु या गनिय्यु पढ़ने के बाद आपको सूरह कौसर पढ़ना है, यानी इन्ना अअतैनाकल कौसर, ये पूरी सूरत आपको पढ़नी है। और सूरह कौसर भी आपको 100 बार पढ़ना है, ठीक है। 100 बार सूरह कौसर पढ़ें, ठीक है। उसके बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, या उतनी बार वही दुरूद पाक पढ़ लेना है जितनी बार आपने शुरू में जो दुरूद पाक पढ़ी हो। इतना पढ़ने के बाद आपको दम कर देना है उस लौंग के ऊपर जो आपने सामने रखा था। उसे हाथ में लें और उसके ऊपर दम कर दें। फिर उसके बाद आपको दुआ करनी है अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठाकर। पूरे यकीन के साथ दुआ करें, इस यकीन के साथ कि इंशाल्लाह आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी, आपकी हाजत ज़रूर पूरी होगी। तो
کے بعد آپ کو لونگ کا یہ کرنا ہے کہ اسے اپنے پرس میں رکھ لیں. ہمارے بھائی اپنے پرس میں رکھ سکتے ہیں, مائیں بہنیں بھی اپنے پرس میں رکھ سکتی ہیں, یا آپ گھر میں اس جگہ رکھ دیں جہاں آپ پیسے رکھتے ہوں اپنے, ٹھیک ہے, یا آپ وہاں بھی رکھ سکتے ہیں جہاں آپ اپنے غلے رکھتے ہوں, اناج رکھتے ہوں, یا جہاں آپ اپنی قیمتی چیزیں رکھتے ہوں وہاں رکھ دیں. انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی. آپ دعا کریں اپنی جو حاجت ہو اس حاجت کے لیے, انشاءاللہ آپ کی مشکلیں بھی دور ہوں گی, آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی, آپ کی گھر کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی اللہ پاک کے فضل و کرم سے. میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.